अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट ईशा रहमान और आप मुझे देख रहे हैं FM4 के टीवी के प्रोग्राम नाज़ बरदारी में, जो पाकिस्तान का सबसे मोतबर हालत हाज़िरा का प्रोग्राम है। वो भी जिस प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे सवालात के जवाब देने के लिए, उन पर अपना बिल्कुल तज्जिया करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे मुल्क के मुमताज़ दानिश्वर सीनियर कॉलम निगार तज्जियाकार अदरीस नाज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप सर? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब ने कहा है कि शहबाज शरीफ साहब एक मफरूर मुजरम से एक नए आर्मी चीफ की तैनाती के लिए मुशावरत करने वाही लंदन गए हुए हैं। ये एक नहायत हसास और टॉप सीक्रेट इशू है। आपको क्या लगता है कि इमरान खान साहब ने जो ये बात कही है और इसके खिलाफ उन्होंने ये कहा है कि हम अदालत में जाएंगे, आपको लगता है कि इमरान खान साहब का ये मौक़िफ़ दुरुस्त है? ईशा, सबसे पहली बात तो ये मुख्तसर, ये जैसे होता है ना, एक मरूजी सवाल होता था हाँ या ना में जवाब दें। हाँ या ना में तो ये है कि इमरान खान साहब 100% दुरुस्त कह रहे हैं। देखिए, पहले हम नवाज शरीफ साहब को देखते हैं कि नवाज शरीफ साहब का इस वक्त स्टेटस क्या है जी। नवाज शरीफ साहब जब तक पाकिस्तान में वापस आके अदालत में दोबारा एप्लीकेशन नहीं देते, उनका फैसला रिव्यू नहीं हो जाता, नवाज शरीफ साहब इस मुल्क के और कौम के सबसे बड़े मुजरिम हैं। ये ज़हन में रखें, क्योंकि सबसे बड़े मनसब पे थे ना, उन्होंने चोरी की है, उन पे इल्ज़ाम है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत ने उन्हें मुजरिम करार दिया, उन्हें सजा दी। उन्होंने वहाँ पे एक ड्रामा किया, उन्होंने कहा मैं बीमार पड़ गया, उन्हें सर्विसेज हॉस्पिटल में ले जाया जाता है। वहाँ डॉक्टर्स जो हैं, चूंकि वो पंजाब के हुक्मरान भी थे, उनके छोटे भाई शहबाज शरीफ साहब, तो उन्होंने कहा जी कि मियाँ साहब की तो तबीयत बहुत ख़राब हो गई है, प्लेटलेट्स कम हो रहे हैं, ये लंदन में सिर्फ इलाज है। मियाँ साहब लंदन में चले गए इलाज करवाने के लिए, 50 रुपए का स्टाफ। इस कौम के साथ जितना बड़ा मजाक इस केस में हुआ है, इससे बड़ा मजाक क्या हो सकता है जी। वो लंदन में चले गए, उनके प्लेटलेट्स अभी तक दुरुस्त नहीं हो पा रहे। अच्छा, हालात ऐसे बन जाते हैं कि इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीकत में एतमाद आती है और कामयाबी हो जाती है। तहरीकत में एतमाद कामयाब होती है, इमरान खान साहब डी सीट हो जाते हैं। फिर वो खुद से फैसला करते हैं कि इस असेंबली में मैंने बैठना ही नहीं, वो रिजाइन करते हैं और बाहर सड़क पे चले जाते हैं जी। अब अपोजिशन लीडर से अगर कोई मुशावरत करनी हो तो अपोजिशन लीडर है, वज़ीर आज़म के बाद सबसे अहम जो ओहदा होता है वो अपोजिशन लीडर का है। उसे एतमाद में लेना होता है, क्योंकि उसके पास भी मैंडेट होता है, लोगों का, अवाम का मैंडेट होता है, वो अवाम के तर्जमान होते हैं। जैसे वज़ीर आज़म है, और हमारे मुल्क में तो 1-2 सीटों से सिर्फ वज़ीर आज़म बनता है ना, तो जितना इंपॉर्टेंट वज़ीर आज़म है उतना ही इंपॉर्टेंट अपोजिशन लीडर है। इमरान खान साहब से मुशावरत होनी थी अपोजिशन लीडर्स के हैसियत से कि आप बताइए, कोई 3 नाम ये देते, 3 नाम जनाब चीफ एग्जीक्यूटिव हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब देते और मुशावरत करके एक नाम फाइनल हो जाता जी। अच्छा, अब ये उन्होंने तो अल्लाह का लाख शुक्र किया कि इमरान खान साहब ने एक जज्बाती फैसला किया। इमरान खान साहब ने असेंबली से रिजाइन किया और वो बाहर चले गए सड़क पे। इस वक्त इमरान खान साहब समझते हैं, पहली बात तो मैं ये क्लियर करूं कि इमरान खान साहब को लोगों ने वोट दिया था, मैंडेट दिया था कि जाके आप हमारी नुमाइंदगी करें असेंबली में। और याद रखिएगा, असेंबली में नुमाइंदगी इसी सूरत नहीं होती कि आप चीफ एग्जीक्यूटिव बने, वज़ीर आज़म ही बने तो कौम की नुमाइंदगी है। एक बंदा अपोजिशन में, बेशक वो एक पार्टी है, मैं एग्जांपल देता हूं कि कोई XYZ पार्टी है, उसका सिर्फ एक बंदा इलेक्ट हो सका है पाकिस्तान के किसी भी हलके से, तो वो अपने हलके का नहीं, वो पूरे पाकिस्तान में अपनी पार्टी के जहां जहां उसके कारकुन बैठे हैं, कहीं 200 बैठा है, कहीं 400 बैठा है, कहीं 500 बैठा है, उन सब का तर्जमान भी वो है, उन सब की नुमाइंदगी उसने करनी है। अच्छा, इमरान खान साहब तो एक पॉपुलर लीडर है, और अब अगर ये डी सीट हो भी गए थे, डी सीट तो खैर नहीं, अगर वो वज़ीर आज़म नहीं रहे थे, तो इमरान खान साहब को ये कैसे हक पहुंचता था कि वो अवाम पे थूक के आ जाए, उनके मैंडेट पे थूक के आ जाए और असेंबली से बाहर आ जाए। अगर इमरान खान साहब असेंबली में होते तो इस वक्त सूरत हाल मुख्तलिफ होती। मैंने कहा था, इमरान खान साहब पाकिस्तान की तारीख के सबसे ताकतवर तरीन अपोजिशन लीडर हैं, और ये जो मनमानियां हो रही है ना, जिन पे मेरा दिल दुखता है, मतलब महंगाई हुई है और इतनी हुई है जिसकी हद नहीं है। शहबाज शरीफ साहब ने अपनी मनमानियां की हैं। ये जो ड्रामेबाजी हुई है कि एक मफरूर मुजरिम जो है इसहाक डार साहब, वो इस मुल्क में आए हैं, उन्होंने हलफ लिया और वजीर खजाना बन जाते हैं। ईशा, अगर इमरान खान साहब सड़कों पे ना होते, क्योंकि ऐसे फैसले सड़कों पे नहीं होते, ये पार्लियामेंटेरियन के फैसले करने वाले, तो इमरान खान साहब ने बहुत बड़ी गलती की है। अवाम के मैंडेट के साथ उन्होंने धोखा किया, तौहीन की है उसकी, उस वजह से लोग अब उनके पीछे पीछे खज्जर हो रहे हैं। अगर इमरान खान साहब इन असेंबलियों को, इस अपने मैंडेट का एहतराम करते जो लोगों ने उन्हें दिया था, आज वो असेंबली में होते, अपोजिशन लीडर होते, मैं देखता वो कैसे ये सब कुछ कर सकते हैं, शहबाज शरीफ साहब और इत्तेहादी। खैर, इमरान खान साहब का जो मौकफ है कि एक मफरूर मुजरिम जो है उसके साथ मुशावरत कैसे की, आप जरा सोचिए। ये कानूनी और अखलाकी तौर पर भी, कानूनी पहलू तो ये है कि उसमें आप, ये इतना टॉप सीक्रेट इशू है कि इसका वजीर चीफ एग्जीक्यूटिव वो उनको ये आइन इख्तियार नहीं देता, वो किसी भी गैर पार्लियामेंटेरियन के साथ, किसी बंदे के साथ जी, उसके साथ इसको डिस्कस करें कि नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन होगा।
چینج ہے کہ وہ جا کے کسی ایک مجرم کے ساتھ جا کے شیئر کریں. میں دوبارہ سے عرض کر دوں, نواز شریف اس وقت تک مجرم ہے جب تک وہ پاکستان واپس آ کے عدالتوں کے سامنے سرنڈر نہیں کرتے, ان کا کیس ریویو نہیں ہوتا, عدالتیں انہیں ریلیف نہیں دے دیتی, تب تک تو وہ مجرم ہے. اب پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق تو ایک مجرم ہے اور مفرور ہے. اچھا, ایک مفرور کو بے شک وہ 50 مرتبہ اس ملک کے اپوزیشن لیڈر رہے ہوں, 100 مرتبہ وہ اس ملک کے وزیر اعظم رہے ہوں, وہ جو کچھ مرضی رہے ہوں, وزیر خزانہ سے شروع ہوا تھا نا ان کا سفر 1985 میں, وزیر خزانہ سے لے کر آج تک وہ جو کچھ بھی رہے ہیں, بھائی اس وقت وہ ایک مفرور مجرم ہے, پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے سزا یافتہ ہیں. انہوں نے واپس آ کے سرنڈر نہیں کیا قانون کے سامنے, تو ابھی وہ سزا یافتہ ہیں. شہباز شریف صاحب کس حیثیت کے ساتھ عمران خان صاحب کے موقف کے مطابق بات کرو, انہیں کیا حق پہنچتا ہے کہ ایک مفرور مجرم کے ساتھ جا کے یہ ڈسکس کریں کہ پاکستان کا نیا چیف آرمی اسٹاف کون ہوگا؟ کیا یہ ساری فیسلٹی جو ہے کیا کسی جیل کے اور مجرم کو بھی یہ دی جا سکتی ہے کہ پاکستان کے سب سے بڑے منصب کے لیے, یہ سب سے بڑا منصب ہے اور انتہائی سب سے بڑا, مطلب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ صدر پاکستان بننے جا رہے ہیں, چیف آف آرمی اسٹاف, آرمی کا تو سب سے بڑا منصب یہی ہے نا. اچھا, بے شک سربراہ مملکت جو ہے وہ صدر پاکستان ہے, اتنا بڑا منصب اور پاکستان کا سب سے اہم منصب, اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ کیا یہ اختیار کسی اور قیدی کو بھی دیا جا سکتا ہے؟ شہباز شریف صاحب کو چاہیے نا کہ وہ اڈیالہ جیل میں بھی جائیں, وہاں جا کے بھی قیدیوں سے ذرا مشاورت کر لیں کہ نیا چیف آف آرمی اسٹاف آپ کو کون سا سوٹ کرتا ہے, کس کے آنے سے آپ کو فائدہ ملے گا. تو یہ جس ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی نہ ہو اس ملک میں ایسے ہی ہوتا ہے. تو کیا پاکستان میں ایسے ہی چلتا رہے گا؟ یہ فیصلہ کرنا تھا ہماری اپوزیشن نے بھی اور حکومت نے بھی, اور اتفاق کی بات ہے کہ عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ میں سڑک پہ زیادہ طاقتور ہوں. یہ غلط فہمی ہے. اگر عمران خان صاحب نکال دیں, اور میں عمران خان صاحب سے آج درخواست کروں گا, آج ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ خان صاحب آپ نے اس قوم کے 7-8 ماہ ضائع کر دیے, خدا کا واسطہ ہے میری بات مانیں, آپ دوبارہ سے آئیں اسمبلی میں. بھائی وہ تو پھر دوبارہ 6 سیٹوں پہ تو پھر الیکٹ ہو گئے نا, وہ کسی سیٹ سے, اگر میاں والی کی سیٹ سے وہ ڈی سیٹ بھی ہو گئے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کے مطابق, تو باقی جو 6 سیٹیں کسی ایک سے حلف لیں, وہ اسمبلی میں ہیں, انہیں کے اراکین اسمبلی میں ہیں. اور خان صاحب یہ بہت بڑا موقع ہے, آپ اسمبلی میں آئے, وہاں فائٹ کریں ان چوروں کے خلاف. آپ آئین کی دھجیاں کیوں اڑانے دے رہے ہیں انہیں؟ عمران خان صاحب کا یہ فیصلہ جو تھا, عمران خان صاحب کو اپنے قانونی مشیروں کے ساتھ, یہ جو مشاورت کر رہے ہیں نا کہ میں اپنے قانونی مشیروں کے ساتھ, اپنے وکلاء کے ساتھ مشاورت کر رہا ہوں, کہ شہباز شریف نے ایک بہت بڑا کام کیا, یہ بہت گھنونا کام ہے, اور یہ یاد رکھیے گا یہ آئین اور قانون کے ساتھ بغاوت ہے. اس پہ شہباز شریف صاحب کو کڑی سزا مل سکتی ہے. عمران خان صاحب نے اگر کہا ہے تو اس پہ سٹینڈ لیں اس بات پہ, اور عدالت سے رجوع کریں, ان سے پوچھیں کہ شہباز شریف صاحب کو یہ اجازت کس نے دی ہے کہ وہ جا کے ایک مفرور مجرم کے ساتھ یہ معاملہ ڈسکس کریں کہ پاکستان کا نیا چیف آف آرمی اسٹاف کون ہونا چاہیے. میں نے عرض کیا کہ میں بڑے دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ شہباز شریف صاحب ذرا تھوڑا سا اور حوصلے سے کام لینا. یہ کوٹ لکھپت جیل میں چلے جائیں, اڈیالہ جیل میں چلے جائیں, وہاں قیدیوں سے مشاورت کر لیں, بلکہ آپ پورے ملک کے قیدیوں کی آپ وہاں کنونشن سینٹر میں ایک ان کا سیمینار بلا لیں, اور وہاں مشاورتی اجلاس بلا کے شہباز شریف صاحب اس میں ان کے سامنے یہ معاملہ رکھ دیں کہ نیا چیف آف آرمی اسٹاف کون ہے. کیسا مذاق ہے, کیسا گھٹیا پن ہے یہ. کیا اس ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ختم ہو چکی ہے؟ شہباز شریف صاحب یا کوئی بندہ جب اس ملک کا حکمران بنے گا تو آئین اور قانون ایک طرف ہے, جو اس کا جی چاہے گا وہ کرے گا. کیا اس ملک کے فیصلے عادی مجرم, قانونی مجرم اور پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے سزا یافتہ مجرم کریں گے؟ عشاء یہ اس ملک کے ساتھ, اس آئین اور قانون کے ساتھ بڑا کھلواڑ ہو رہا ہے. انہیں 1 سیکنڈ نہیں لگانا چاہیے عمران خان صاحب کو, انہیں صبح ہر صورت عدالت میں جانا چاہیے, اور عدالت اس پہ تو سموٹو ایکشن نہیں لیں گے وہ. خیر, عمران خان صاحب کی اس ایپلیکیشن پر اس ملک کی سب سے بڑی عدالت کو فوری طور پر فیصلہ کرنا ہوگا کہ کیا پاکستان کے جتنے, اب کل کو چیف آف ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان کا فیصلہ ہوگا تو کیا وہ لندن میں بیٹھے ہوئے نواز شریف صاحب کریں گے؟ مجھے نواز شریف صاحب کے فیصلہ کرنے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے, بھائی وہ اس ملک کے وزیر اعظم, لیکن اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے مطابق وہ پاکستان کے مجرم ہیں, انہوں نے خزانہ لوٹا ہے, 1 روپے کی بے شک انہوں نے خیانت کی ہے. جو کہتے ہیں وہ کامے پہ گئے تھے, یہ ہوا تھا, میرا اس سے کچھ لینا دینا, لیکن پاکستان کی عدالت کے سامنے یہ کیس تھا کہ انہوں نے چوری کی ہے, اور اس پہ عدالت عظمیٰ نے جو بھی ان کے پاس ایویڈنس تھے انہوں نے یہ سمجھا کہ ایک ایویڈنس یہ بھی ہے, یہ بندہ جو ہے یہ وزیر اعظم کے طور پر کام کرنے اور رکن اسمبلی کے طور پر کام کرنے کے اہل نہیں ہے, انہوں نے انہیں نااہل کر دیا اور سزا دی انہوں نے. یہ عدالت کا کام ہے کہ انہوں نے کون کون سے سامنے رکھے تھے حقائق, اور کن حقائق کی بنیاد پر, کن ثبوتوں کی بنیاد پر انہیں نااہل قرار دیا. یہ میرا ایشو نہیں ہے, یہ عدالت کا ہے.
اچھا عدالت کے سامنے جو کیس تھا اس کے مطابق چوری کا تھا کہ انہوں نے اپنے اثاثے چھپائے ہیں اور انہوں نے آف شور کمپنیاں جو ہیں ان میں پیسے چھپائے ہیں، ان کے اثاثے جو ہیں ان کے گوشواروں سے میچ نہیں کرتے. وہ نواز شریف صاحب اب لندن میں ایک مفرور مجرم کی حیثیت سے بیٹھے ہیں، لیگی جو مرضی کہتے پھرے، پٹواری جو مرضی کہتے پھرے کہ ہمارے قائد ہیں نواز شریف، ہم ان کے بغیر. لیکن عشا پاکستان کا آئین اور قانون بھی تو کوئی چیز ہے نا جی. اس کے مطابق تو وہ ایک مجرم ہے. تو ایک مجرم کے ساتھ بھائی آپ کے بڑے بھائی ہیں تو ہم اس سے کیا کریں، ہمیں اس سے کیا لے دینا. پاکستان کے آئین یاد رکھیے گا، جج صاحب بیٹھے ہوں منصب پہ اور ان کے سامنے کیس آ جائے، کسی بھی قاضی کے سامنے ان کی بیٹی کا یا بیٹے کا کیس آ جائے کہ اس نے چوری کیا، تو قاضی یہ سوچے گا کہ یہ میرا خونی رشتہ ہے، میری بیٹی ہے یا میرا بیٹا ہے، میرا بھائی ہے، میرا باپ ہے، میری ماں ہے، میری بہن ہے، میرا چاچا ہے، میرا ماما ہے، وہاں رشتہ داری نبھانے بیٹھ جائے گا. جج اسے ریلیف نہیں دے سکتا. اسی طرح جو چیف ایگزیکٹو ہے، بھائی آپ کے بڑے بھائی ہوں گے، ہمیں اسے کیا لینا دینا. لیکن وہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے سزا یافتہ مجرم ہے اور وہ لندن میں چھپ کے بیٹھے ہوئے. ہمیں سب سے پہلے تو یہ بتایا جائے، اب وہ عدالت جنہوں نے 50 روپے کے اسٹامپ پہ بھیجا تھا انہیں باہر، انہیں شرم نہیں آ رہی؟ وہ کیوں سموٹو ایکشن نہیں لے رہے؟ وہ کیوں نہیں پوچھتے کہ ایک عادی مجرم 3.5 سال سے باہر جو بیٹھا ہے، 4 سال سے کس حیثیت سے باہر بیٹھا، اب اس کے پلیٹلیٹس پورے نہیں ہوئے. تو یہ عدالتیں جو ہیں مجرموں کو اس حد تک ریلیف دیتی ہیں. پھر پاکستان کے سارے قیدیوں کا کیا قصور ہے؟ جنہوں نے مرغی چوری کی اس کا بیچارے کا کیا قصور ہے؟ جس نے صرف اور صرف بینک ڈکیتی کی اور 10 لاکھ روپے لوٹ لیے، 5 لاکھ لوٹ لیے، کسی نے کسی کے ساتھ 20,000 روپے کا فراڈ کیا، کیا اس بندے کا قصور یہ ہے کہ وہ ملک کا وزیر اعظم نہیں تھا؟ اس کے لیے آئین اور قانون اور ہے. ان سب کو بھی یہ ریلیف دیا جائے، بصورت دیگر عدالتیں فوری طور پر سموٹو ایکشن لیں. اور نواز شریف کے اس فیصلے کا، اور شہباز شریف صاحب نے گارنٹی دی ہے 50 روپے کے اسٹامپ پہ، ان سے پوچھا جائے، اسٹامپ تو اسٹامپ ہے نا، اس سادہ پیپر میں بھی انہوں نے لکھ کے دیا ہوتا، اسٹامپ تو پھر اسٹامپ ہے 50 روپے کا. یہ عدالت نے غلط کیا تھا، لیکن چلیے عدالت کا فیصلہ ہے. وہ نمک مرچ والے کاغذ پہ بھی اگر کسی کی ضمانت لے لے تو ہمیں کیا اعتراض ہے؟ لیکن عدالت کو اب سوچنا ہوگا کہ پاکستانی اب سوال کر رہے ہیں، یہاں کے شہری اب سوال کر رہے ہیں کہ جناب آپ کی مرضی ہے، آپ بادشاہ ہیں، جو مرضی کریں. آپ تو لون مرچ والے کاغذ پہ، نمک مرچ والے کاغذ پہ کسی کو بے شک ریلیف دے دیں. آپ نے 50 روپے والے اسٹامپ پہ ریلیف دیا، ہمیں اس سے کوئی اعتراض نہیں. لیکن کیا آپ یہ پوچھ نہیں سکتے کہ وہ بندہ کدھر ہے جو مجرم تھا؟ کیا 4 سال میں اس کے پلیٹلیٹس سیٹ نہیں ہوئے؟ وہ کیوں پاکستان میں واپس نہیں آ رہا؟ اور شہباز شریف صاحب چیف ایگزیکٹو سے پوچھا جائے کہ وزیر اعظم صاحب آپ نے گارنٹی دی تھی، یا مجرم دیں یا آپ جیل میں جائیں. جس بندے نے جیل میں ہونا تھا وہ بندہ فیصلے کر رہا ہے، اور وہ جس نے جیل میں ہونا تھا اس سے جا کے پوچھ رہا ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف کون ہوگا. تو کیا کل میں جب آپ چیف آف آرمی سٹاف کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان کا تعین کرنے جائیں گے، ان کی تعیناتی کا ہوگا، تو پھر وہ فیصلہ ایک عادی مجرم یا قومی مجرم کرے گا. اس کے بعد پھر جب نیب کا چیئرمین آپ لگانا چاہیں گے، چیف آف الیکشن کمشنر لگانا چاہیں گے، تو پھر جا کے آپ ایک مجرم سے پوچھیں گے کہ جناب بتائیے کہ ہمارے ملک میں چیف ایگزیکٹو کون؟ شہباز شریف کو شرم نہیں آتی کہ آپ چیف ایگزیکٹو میں اور آپ کے پاس قوت فیصلہ ہی نہیں ہے؟ بھائی آپ نے اگر یہی کچھ کرنا تھا، لوگوں کو نہ پتا چلتا، فون پہ پوچھ رہے تھے. لیکن یہ جا کے اپنے بھائی کے قدموں میں بیٹھ کے پوچھنے انہوں نے پسند کیا کہ بھائی جان مشورہ دیں کہ اب کروں کیا. اگر عمران خان صاحب اس پہ ایکشن نہیں لیتے اور عدالت میں نہیں جاتے تو میں تو انہیں بھی ایک مجرم سمجھوں گا. پاکستان کا آئین ہے، پاکستان کا قانون ہے، یہ سب سے مقدم چیز ہے. نواز شریف مقدم نہیں ہے، شہباز شریف مقدم نہیں ہے، عمران خان صاحب بھی مقدم نہیں ہے، پاکستان کا آئین اور قانون سب سے مقدم ہے. جب یاد رکھیے گا آئین اور قانون کی توقیر نہیں رہے گی تو پھر ریاست بھی نہیں رہے گی. آپ نے اس ریاست کو اور اس کے شہریوں کو، آپ دیکھیے نا، اگر وہ بات درست ہے کہ سعودی فرما روا نے اور شہزادے نے آنے سے انکار کر دیے، اچھا جو بھی وجہ ہو اس کی، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ اس ملک کے ساتھ مخلص نہیں ہیں. جب آ رہے تھے چائنا کے صدر عمران خان صاحب نے تب بھی پھٹے بازی تھی، تب بھی روڈ بلاک کیے ہوئے تھے. اب اگر سعودی ولی عہد آ رہے ہیں تب بھی یہی کچھ ہے. پہلی بات تو پوری قومی قیادت کو سمیت عمران خان صاحب کے انہیں لائل ہونا پڑے گا اس ملک کے ساتھ، اس سرزمین کے ساتھ. آپ حکمران ہیں تب بھی، آپ اپوزیشن میں ہیں تب بھی. آپ ایم این اے کی سیٹ بے شک ہار جائیں، عمران خان صاحب ساری سیٹیں ہار جائیں جس پہ خود الیکشن لڑ وہ بھی ہار جائیں، تب بھی وہ ریاست کے وفادار رہنے کے پابند ہیں. انہوں نے جب کاغذات نامزدگی جمع کروائے تو اس میں انہوں نے عہد کیا تھا کہ میں ریاست پاکستان کا پابند رہوں گا. تو میں بحیثیت شہری میں نے 15 جگہ پہ یہ ڈکلریشن سائن کیا کہ میں ریاست پاکستان کا پابند رہوں گا. جب میں نے ریاست سے شناختی کارڈ اپنی آئی ڈی مانگی ہے، جب میں نے ڈومیسائل مانگا تو میں نے اس میں اقرار نہیں کیا کہ میں ریاست کا وفادار شہری رہوں گا. تو ہمیں اس حلف نامے کی پاسداری کرنی ہے اینڈ تک، ہم کچھ بھی ہوں. میں پی این ہوں،
इस मुल्क में एक छोटी सी, सबसे छोटी, आप यही समझते हैं कि पियन हो गई, मैं किसी इदारे में पियन हूं, मैं कुछ भी नहीं हूं, मैं मुझे पियन भी किसी ने रखा, तब भी मैं इस रियासत के आइन कानून का रखवाला हूं और इसके आइन और कानून पे पाबंद हूं। रियासत का वफादार रहना मेरे पे लाजिम है। तो ईशा इमरान खान साहब कुछ भी ना भी हों तभी वो रियासत के आइन और कानून के पाबंद हैं। तो मैं अर्ज कह रहा था कि इमरान खान साहब को फौरी तौर पर सिर्फ मुशावरत ना करते रहे, हर हाल में सुबह अदालत में जाना चाहिए और अदालत को सारे काम छोड़ के सबसे पहले ये फैसला करना चाहिए कि एक मुजरिम के साथ अगर जाके उन्होंने मुशावरत की है शहबाज शरीफ साहब ने, तो किस हैसियत से की है और ये आइन और कानून के साथ गद्दारी है। ये टॉप सीक्रेट इशू है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का तैनाती जो है, इस मौके में मैं 100% इमरान खान साहब के साथ खड़ा हूं, क्योंकि उन्होंने जो बात की है ये आइन और कानून की बात की है। ये उन्होंने पार्टी की बात नहीं की, ये उन्होंने पीटीआई की बात नहीं की, पीटीआई के मंशूर की बात नहीं की, उन्होंने दस्तूर पाकिस्तान की बात की है, उन्होंने आईने पाकिस्तान की बात की है। इसमें जो बंदा इस मुल्क के साथ मुखलस है, वो किसी भी पार्टी में, बेशक मुस्लिम लीग नून में है, उसे इमरान खान साहब के इस मौक़िफ़ के साथ खड़ा होना चाहिए। गैरत का तकाजा है, हुब्बुल वतनी का तकाजा है कि आप इस मौक़िफ़ के साथ स्टैंड लें और आप एक ट्रेंड बनाए मुस्लिम लीग की और उनसे पूछे शहबाज शरीफ साहब के, अगर आप इतने अहल नहीं हैं कि अपने भाई के बगैर आप कोई फैसला नहीं कर सकते, तो जाएं जाके आप ही वहां बैठे, अदालत इस पे नोटिस ले। ईशा ये बहुत जरूरी है, पाकिस्तान का आइन जो है उसकी पामाली किसी सूरत भी कोई पाकिस्तान का शहरी बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं तो हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकता। और पिछले 3 दिन से जो ड्रामा चल रहा था कि शहबाज शरीफ साहब नवाज शरीफ साहब से 4 मुलाकातें उन्होंने की हैं और उनसे मुशावरत मांग रहे कि भाईजान मुझे बताएं कि नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन हो। बड़े अफसोस की बात है। और आखिर में मैं अर्ज करूं कि इमरान खान साहब भले इस वक्त अपोजिशन लीडर नहीं है, वो इस मुल्क में मकबूल तरीन लीडर हैं, उन्होंने गलती की है। मैंने इब्तिदा में कह दिया कि इमरान खान साहब ने अपनी जिंदगी का जो गलत तरीन फैसले किए उनमें से एक गलत तरीन फैसला ये है कि ये असम्बली से बाहर आ गए थे। भाई हम लोगों ने मैंडेट दे के भेजा आपको कि आप अगर कोई गलत बात होती है तो आप उसे रोकना है। अपोजिशन लीडर ने ये करना होता है कि गलत कानून साजी नहीं होने, गलत काम नहीं होने देने। अगर इमरान साहब ने गलती कारी ली है, चले जज्बाती हो जाता है बंदा, कोई फरिश्ता तो नहीं है ना कोई पैगंबर है, गलती हो गई उनसे। अगर आपने मुशावरत करनी थी तो पाकिस्तान का सबसे मकबूल तरीन बंदा जो है वो इमरान खान साहब है, आप उनसे मुशावरत करें। अपोजिशन में तो है ना, वो बेशक सड़कों पे है, गलती उन्होंने कर ली तो उनसे मुशावरत करनी चाहिए थी। अगर उनसे आपने मुशावरत नहीं की तो इस मुल्क के साथ आपने गद्दारी किया कि एक मफरूर मुजरिम के साथ जाके आप मुशावरत करें। जी मैं दोबारा से कहूंगा, मैं इसके खिलाफ था। मैं बार बार प्रोग्राम्स में कहता रहा कि इमरान खान साहब से क्यों मुशावरत की जाए इस मामले में। लेकिन जब आप एक मुजरिम के साथ मुशावरत कर रहे हैं तो पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर के साथ आप मुशावरत क्यों नहीं करते कि ये नाम है। अच्छा, मैं आपको एक आखिरी मिसाल दे के, ये जापान की मिसाल है और बहुत पुरानी है, ये कोई 30-35 साल गालिबन पुरानी मिसाल है। जापान में एक हुकूमत थी बरसरे इक़्तिदार, तो उन्होंने जब सर्वे करवाया तो उन्हें पता चला कि अगले इलेक्शन में जो आने वाले हैं 6-7 माह के बाद, उनमें हम जीत के दोबारा हुकूमत में नहीं आ सकेंगे। उस जमात ने अपोजिशन लीडर को बुलाया, उन्हें कहा कि हमें लग रहा है कि हम इलेक्शन हार जाएंगे और अगली दफा हम अपोजिशन में होंगे, तो आप लोगों ने हुकूमत बनानी है, हमें समझ आ रही है इस बात की, तो हम ये चाहते हैं कि आप जो अहम वजारतें हैं जैसे दिफा की है, खजाना की है, वो वजारतें, उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि ये 5 वज़रा जो हैं वफाकी, ये आप दे दें हमें। उन्हें मामला समझने में फिर दिक्कत नहीं होगी, 6 माह उनके पास होंगे, वो समझ जाएंगे हमारी पॉलिसीज क्या है। तो जब आप लोग हुकूमत में आएंगे तो आपके वो जो हम एक तो मुल्क के साथ वफादार है ना हम लोग, हुकूमत को, उस वक्त की हुकूमत को इस ममलकत के काम चलाने में एक रत्ती बराबर दिक्कत नहीं होगी, इस मुल्क का नुकसान नहीं होना चाहिए। आप 5 वज़रा दें जो अहम वजारतें हैं, तो आपके बंदे आ जाएं, वो वजारतें संभाल लें। आप जब हुकूमत में आएंगे तो पॉलिसीज जो है उनका तसलसल रहेगा। वहां पे जापान में अपोजिशन ने 5 नाम दे दिए, उन्होंने वज़रा बना दिए, बड़ी कलीदी जो वजारतें थी उन पे वो बंदे आगे जो अपोजिशन में थे। ईशा, हमें सोचना पड़ेगा, जब हम जापान की मिसालें देते हैं वो कौमें तरक्की कैसे कर गई हैं, जब हम फ्रांस की मिसालें देते हैं, जब हम अमेरिका की मिसालें देते हैं, इवन हम भारत की मिसाल देते हैं, हम चाइना की मिसाल देते हैं। चाइना हमारे से 1 साल बाद आजाद हुआ 1948 में, और वो देखे दुनिया की सबसे बड़ी पावर बन गया है, दुनिया की सबसे बड़ी मईशत बन गई है चाइना। और हम लोग, हमें ये नहीं पता कि हमने शाम में दाल रोटी कैसे खानी है, हमें ये नहीं पता कि हमने इस महीने की तनख्वाहें कैसे देनी है सरकारी मुलाजमिन को, हमें ये नहीं पता कि हमने IMF से जो इतने अरबों खरबों रुपए ले लिए हैं वो वापस कैसे करने हैं, उनकी किस्तें कैसे वापस करनी है। वो कौम, उसकी वजह क्या है कि इस मुल्क में चोर और मुजरिम हुकूमतें कर रहे हैं और इनके नजदीक 50 रुपए का स्टाम्प देके शर्म आनी चाहिए पूरी पाकिस्तानी कौम को जो उन्हें सपोर्ट कर रही है,
میں پاکستان کے شہری کی حیثیت سے کنڈم کرتا ہوں اس بات کو. میں عدالت عالیہ اور عدالت عظمیٰ سے یہ اپیل کروں گا کہ آپ سموٹو ایکشن لے, نواز شریف صاحب کو فوری طور پر بے شک آپ انٹرپول کے ذریعے انہیں اریسٹ کر کے واپس لائیں, انہیں پاکستان میں واپس لایا جائے, انہیں قید خانے میں ڈالا جائے. اگر پاکستان میں کسی عدالت کے سامنے رجوع کرتے ہیں تو جو آئین اور قانون فیصلہ کرتا ہے وہ تو ٹھیک ہے جی. لیکن پاکستان کا کوئی بھی مجرم باہر بیٹھ کے ایک تو انجوائے کرے اپنے سٹیٹس کو, اور دوسرا وہاں بیٹھ کے اس ملک کی تقدیر کا فیصلہ کرے. میں تو اسے کنڈم کرتا ہوں. اور جو مسلم لیگی اس فیصلے کو خوش ہوتا ہے اس بات پہ کہ ان کا ایک مفرور لیڈر فیصلے کر ہے, اسے شرم سے ڈوب مرنا چاہیے کہ آپ لیگی ضرور ہیں, آپ پاکستانی نہیں ہیں. پاکستان کا آئین اور قانون اس بات کا فیصلہ کرتا ہے. میں نے مثال دی ہے کہ اگر یہی فیصلے کرنے ہیں تو کل میں سینٹرل جیل گجرانوالہ سے مجرموں سے ضرور پوچھ لینا چاہیے کہ جیل کا جیلر کون سا ہونا چاہیے. کم از کم اتنا تو اختیار انہیں دینا. ملک کا وزیر اعظم نہ ان سے پوچھیں, انہیں چیف آف آرمی اسٹاف نہ پوچھیں, انہیں یہ بھی نہ پوچھا جائے گجرانوالہ میں ڈی سی کون ہو, کمشنر کون, لیکن انہیں یہ تو پوچھا جائے نا کہ اس جیل میں جیلر کون ہو, جیل سپرنٹینڈنٹ کون ہو. اگر آپ یہ جیلر کے قیدیوں کو اختیار نہیں دیتے ہیں تو کسی مجرم کو یہ اختیار کیسے دے دیتے ہیں کہ وہ فیصلہ کرے کہ اس ملک میں چیف آف آرمی اسٹاف کون ہوگا. یہ ظلم کی بات ہے, یہ آئین سے انحراف ہے, یہ آئین کے ساتھ غداری ہے. اور آئین نافذ کرنے والے, ان پہ امپلیمنٹ کرنے والے, کروانے والے اور ان کی سپرویژن کرنے والے جتنے بھی ادارے ہیں ان کو نوٹس لینا چاہیے. شہباز شریف صاحب جیسے ہی واپس آئے انہیں کٹہرے میں لائیں اور ان سے پوچھیں کہ آپ نے اتنے اہم ایشو پر, جو ٹاپ سیکرٹ ایشو تھا, ایک قومی مجرم اور ایک عادی مجرم, میں اب عادی کا لفظ استعمال کر رہا ہوں, انہوں نے ملک کو لوٹا, بار بار لوٹا ہے, ان کے ساتھ آپ نے مشاورت کی ہے. آئین نے آپ کو یہ اختیار نہیں دیا تھا, آپ نے پاکستان کے آئین کے ساتھ انحراف کیوں کیا ہے, آئین سے تجاوز کیوں کیا ہے, اس کا جواب دیں. اگر وہ اس کا جواب نہیں دیتے تو آئین کے کٹہرے میں آئے اور اس کی سزا پائیں. وہ جی ناظرین, آپ نے ہمارے سینئر تجزیہ کار کی گفتگو سے امید ہے آپ کے بہت سے سوالات کے جوابات مل گئے ہوں گے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان شہنمان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.